ऑपरेशन ज़रबयाज़, मुल्क भर में दहशतगर्दी का नेटवर्क तोड़ने का फैसला। खैबर पख्तूनख्वा में ग्रैंड ऑपरेशन का प्लान तैयार। भारतीय हुकूमत पर इंतहा पसंदी और मुस्लिम दुश्मन रवैये की छाप बरकरार। पाक भारत सेक्रेटरी खारजा मुज़ाकरात। बगल में छुरी, मुंह में राम राम। क्या पीसीबी और क्रिकेट के मामलात में बेहतरी एक ख्वाब रहेगा? नाज़रीन, प्रोग्राम खबर से आगे में मैं आपके साथ नबीला सिंधु और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर एडिटर अयाज खान साहब। हमारे आज के मौज़ूआत आप जान चुके हैं। अगर आप भी प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहें, अपनी राय का इजहार करना चाहें, बज़रिए स्क्रीन तफसीलात आप तक पहुंच रही हैं, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। अयाज साहब, सबसे पहले तो हम खिराज तहसीन पेश करेंगे पाक फौज को, जिन्होंने बहुत कम अरसे में बहुत बड़े बड़े काम कर दिए हैं। मीर अली का इलाका भी क्लियर कर दिया है। मीर अली, मुझे देख रहा था आज अखबार में, मैं एक तस्वीर देख रहा था, वैसे तो वो वहाँ से विजुअल्स भी आते रहे, लेकिन उसमें मुझे यूं लगा कि जैसे बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस वहाँ हुई होगी मीर अली में, क्योंकि जिस तरह से उस इलाके की वो तस्वीर मैंने देखी है, उससे मुझे अंदाज़ा हुआ है कि वो खासा स्ट्रॉन्ग होल्ड था इनका, बिल्कुल शिद्दत पसंदों का, और उसको खाली करा लेना ये बहुत बड़ी बात है। बहुत बड़ी कामयाबी है पाक फौज की। बिल्कुल जिस तरीके से विजुअल्स हम भी देख रहे हैं कि घर भी तबाह हुए हैं, दुकानें भी तबाह हुई हैं, लोग अपने घर बार ऐसे ही छोड़कर चले गए हैं। जिस तरह से पाक फौज ने वहां पर होल्ड हासिल किया है, यह सब इससे तो मतलब अब ऑपरेशन को कामयाब होने से कोई भी नहीं रोक सकता। ऑपरेशन तो कामयाब हो चुका। उस वहां की हद तक तो उसमें तो कोई शक ही नहीं, कोई शुबे वाली बात ही नहीं कि ऑपरेशन वहां पे जो हो रहा है उसमें कामयाबी पे किसी को शुबा नहीं है। इशू वो है जो आपने देखा चंद दिन पहले जो लाहौर में हुआ, रायवंड में, जो रायवंड में हुआ, प्राइम मिनिस्टर के घर के इतने करीब वहां पे दहशतगर्द रह रहे थे, और उसके बाद अब देखा कि पूरा गैंग वो उसका इन्होंने पकड़ा है। 19 साथी उनके गिरफ्तार किए हैं, जिसमें 2 खवातीन भी शामिल हैं। 2 खवातीन भी शामिल है। ये एक बड़ी अचीवमेंट है। बेसिकली अब इस महाज पे काम करने की ज़्यादा ज़रूरत है। जैसे अभी आप प्रोग्राम शुरू होने से पहले वो बात कर रही थी, पेशावर में केपी की गवर्नमेंट भी ग्रैंड ऑपरेशन करने जा रही है। कराची के हवाले से भी हम सुन रहे हैं कि कराची में भी कोई वो एक ऑपरेशन डिफरेंट था, इस हवाले से भी एक ऑपरेशन करने की जरूरत है, और होगा, वो भी यकीनन होगा। लाहौर में एक इंसिडेंट तो हो गया। ऐसा बहुत से प्रोग्राम्स में हम ये बात करते थे कि ऑपरेशन शुमाली वज़ीरिस्तान जो जारी है वो तो जारी ही जारी है, लेकिन जो कबायली इलाकों में इनके लोग यहाँ पर मुलव्विस हो चुके हैं, लोगों के साथ घुल मिल चुके हैं, उनका पता कैसे चलेगा और उनके खिलाफ कार्रवाई कैसे? देखिए, बात ये होती है कि एक फोर्स जब होती है, जब स्ट्रेंथ बनती है किसी भी ग्रुप की, तो लोग ऑटोमेटिकली, कुछ लोग तो ज़ाहिर नजरियाती तौर पर किसी ग्रुप के साथ होते हैं, चले जाते हैं, कुछ लोग खौफ की वजह से चले जाते हैं कि यार हमने अगर इनका साथ ना दिया तो ये हमें मारेंगे। तो वो जब स्ट्रेंथ टूट जाती है इस तरह के ग्रुप्स की, तो वो जो आप लोग समझ रहे होते हैं उनके हमदर्द हैं या उनके लिए काम भी कर रहे थे, वो फिर आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटना शुरू होते हैं। वो फिर कौमी धारे में मिलना शुरू होते हैं, उनके नज़दीक उनको पता चलता है कि नहीं यार, इन लोगों की अब अक्सरियत है, इस सोच के लोगों की। बुनियादी तौर पर जो सोच हावी हो जाती है माशरों पर, जो लड़ाई हो रही होती है ना नजरियात की, उसकी बुनियादी वजह ये होता है कि आप हावी होना चाह रहे होते हैं, और जिस नजरिए के लोग हावी हो जाते हैं, ज़ाहिर है उनका नजरिया मुसल्लत भी हो जाता है और अक्सरियत बन जाती है उस मुआशरे की, तो वो ऑटोमेटिकली पीछे हटना शुरू हो जाएंगे। वो तो बहुत से लोगों ने सरेंडर भी किया, और लोग भी करेंगे। ये वक्त के साथ ये सिलसिला चलता रहेगा। इसके बावजूद कुछ शिद्दत पसंदी कहीं ना कहीं फिर मौजूद रहेगी। ये 100% इसको जड़ से तो नहीं आप उखाड़ सकते, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। जितना ह्यूमनली पॉसिबल है वो आप कर लेंगे, ठीक, उससे ज्यादा आप नहीं कर पाएंगे। ठीक है। अच्छा, तो यार साहब, ये जो केपीके में भी ऑपरेशन का कहा जा रहा है, ग्रैंड ऑपरेशन का प्लान कर लिया गया है, और आप कह रहे हैं कि कराची में भी नए सिरे से एक ऑपरेशन किया जाएगा, इसके लिए फेडरल हुकूमत का कहना है, उन्होंने कहा होगा, या कि ये सूबाई हुकूमतों का अपनी सवाबदीद है? नहीं, ये देखें, ये तो कोई गवर्नमेंट अपने तौर पर तो ये फैसला नहीं करती, अगरचे कर भी सकती है, करना चाहिए भी, क्योंकि जो ये हंगामी हालात हैं उसमें। लेकिन बेहतर ये होता है कि फेडरल गवर्नमेंट को एतमाद में लेके आप शुरू किया जाए। उसकी वजह ये कि कोई एक इदारा अज खुद कामयाबी हासिल नहीं कर सकता। इसमें बेशुमार इदारे, कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, वो ज़ाहिर है मरबूत कोशिश से बेहतर नताए जाते हैं। बिल्कुल, ये जिस तरह रायवंड का वाकया हुआ, वहां पर भी इंटेलिजेंस शेयरिंग ही काम आई है, क्योंकि पता चला था कि इनिशियली जो हुआ वो हमने देखा, जो प्रोलॉन्ग हुआ वो चूंकि वो शेयरिंग उस तरह से नहीं थी।
اس لیے مسائل پیدا ہو کے اتنا طویل ہوا، ورنہ یہ بہت جلدی ختم ہو جانا چاہیے ٹھیک تھا۔ ہے ایاز صاحب، پھر اس جو گرینڈ آپریشن کا رد عمل سامنے آئے گا اس کے لیے حکومتوں کو کس حد تک کام کرنا ہوگا؟ نہیں، رد عمل تو اس وقت تو نہیں آئے گا۔ دیکھیں اس وقت تو ایک بات یہ فیکٹ ہے کہ اکثریت، یہ کہتے ہیں پوری قوم، میں چلیں کہتا ہوں کہ اکثریت قوم کی ایک بھاری واضح اکثریت جو ہے وہ شدت پسندی کا خاتمہ چاہتی ہے۔ بالکل۔ اور یہ آپریشن شروع ہونے کے بعد آپ نے دیکھا کس طرح سے آپریشن کی حمایت میں تو کہیں سے آواز آپ کو نہیں سنائی دی۔ عمران خان صاحب نے یہ ضرور کہا کہ ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا اور ہماری گورنمنٹ کو نہیں بتایا گیا اور اچانک شروع کر دیے گئے، لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اس حد تک تو کوئی آواز آپ نے سن لی، لیکن آپ نے یہ آواز کہیں سے نہیں سنی کہ یہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے تھا، ٹھیک، وچ مینس کہ قوم یہ چاہتی تھی کہ شدت پسندی ختم ہو۔ جب مذاکرات کی بات ہو رہی تھی، مذاکرات کو چانس دینے کی بنیادی وجہ بھی یہی تھی کہ کسی طریقے سے ختم ہو، یہ مسئلہ ختم ہو، یہ لوگ دھماکوں میں مرنا بند ہوں، لوگوں فائرنگ ہوتی ہے، خودکش حملے ہوتے ہیں، یہ چیزیں تو ختم ہو جائیں نا، ٹھیک، وہ جس طرح سے بھی ہو جائیں۔ اب مذاکرات سے ظاہر ہے مذاکرات کر لیتے تو زیادہ بہتر تھا، لیکن مذاکرات ہم نے دیکھا کہ سنسیریٹی ہمیں نظر نہیں آئی، فائنلی پھر آپریشن کی طرف تو جانے پڑا۔ ایک لائیو کالر ہیں ہمارے ساتھ عمان سے، محمد الیاس صاحب، ان کو بھی شامل کریں گے، کیا پوچھنا چاہیں گے آپ؟ ہلو جی جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، یاد خان صاحب ہیں؟ جناب الیاس صاحب فرمائیے۔ کیا یہ جو آپریشن ابھی پورے ملک میں شروع ہو رہا ہے؟ جی سوال ہے آپ کا؟ جی جی بہت شکریہ الیاس صاحب۔ ہاں، جہاں جہاں فیل ہوگا کہ وہاں کوئی ان کے ساتھی ہو سکتے ہیں، ان کو کچھ سلیپر سیلز ہو سکتے ہیں، وہاں تو آپریشن ہوگا۔ وہ آپ پورے ملک سمجھ لیں یا ملک کے ان خاص شہروں میں ضرور یہ آپریشن ہوگا، کیونکہ اس کے بغیر وہ آپریشن کامیاب نہیں ہوگا جو شمالی وزیرستان میں ہو رہا ہے۔ صاحب، یہاں پر عوام کا کیا کردار بنتا ہے؟ وہ کس طریقے سے نشاندہی کر سکتے ہیں ان لوگوں کی؟ جی بڑا امپورٹنٹ رول ہے۔ دیکھیں پہلے ایک سسٹم، پولیس کا بڑا زبردست سسٹم ہوتا تھا، اس کے مخبر ہوتے تھے، اور جیسے کوئی نیا بندہ آتا تھا محلے میں، ان کو پتہ چل جاتا تھا، وہ بتا دیتے تھے کہ جی یہ مشکوک سرگرمی بھی نظر آ جاتی تھی۔ اب بدقسمتی سے اوور دا ایئرز یہ ہوا کہ کچھ لوگ انٹروورٹ زیادہ ہو گئے ہیں، اپنے آپ میں مست رہنا لوگوں نے شروع کر دیا، وہ نہیں فکر کرتے کہ آپ کے ہمسائے میں کون رہ رہا ہے۔ پوش لوکیلٹیز میں تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا نا، وہ تو ایک بڑا لطیفہ مشہور ہوا تھا نا ڈی ایچ اے جب شروع میں بنا، کہ کسی بندے نے فون کر کے کہا یار تمہارے گھر میں ابھی میں نے دیکھا ایک چور دیوار پھلانگ کے تمہارے گھر میں گیا، تو اس نے کہا یار تمہیں کیا تکلیف ہے بھائی، چور میرے گھر میں آیا نا، میری نیند کیوں حرام کر رہے ہو، جاؤ سو جاؤ آرام سے، مجھے بھی سونے دو۔ تو کچھ اس طرح کا وہ رد عمل ہوتا ہے کہ جی نہیں، ہم انڈیپینڈنس ہماری بڑی ضروری ہے، لیکن وہ جو ایک کلچر ہوا کرتا تھا، سب لوگ جانتے تھے ایک دوسرے کو کہ اچھا فلاں میں وہ چاچا فلاں رہتا ہے، فلاں میں وہ فلاں صاحب رہتے ہیں، تو اس سے یہ ہوتا تھا کہ آپ کو کوئی بھی نیا شخص آتا تھا تو آپ کو فوری پتہ چل جاتا تھا۔ اب وہ چونکہ کچھ مادی دور ہے، ہر بندہ اپنی زندگی گزارنے میں اور دن رات ایک کرنے میں اور بلوں کے لیے اور بچوں کی فیسوں کے لیے پیسے اکٹھے کرنے میں لگا ہوا ہے کہ اسے پرواہ نہیں ہوتی کہ ساتھ میں کون رہا ہے۔ بالکل، امجد ہیں ہمارے ساتھ گوجرا سے، ان کو بھی شامل کریں گے، کیا پوچھنا چاہیں گے آپ؟ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام۔ ایاز صاحب، پہلے تو میں مبارکباد دیتا ہوں پاک فوج کو کہ پاک فوج نے بہت اچھا اقدام کیا ہے۔ اب میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ جو دہشت گرد ہے پنجاب میں، کیا پنجاب گورنمنٹ ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی کرے گی؟ بہت شکریہ امجد صاحب، گجرا سے آپ فون کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ بالکل، کارروائی تو آپ نے دیکھا ایک کارروائی تو ہو گئی ہے، اور مجھے یہ بتائیں کہ کون سی گورنمنٹ کارروائی نہیں کرنا چاہے گی؟ ساری گورنمنٹ، جب ظاہر ہے کہ کل کو انہیں بھی تو بھگتنا پڑے گا، اور یہ تھریٹ صرف آپ کو اور مجھے نہیں ہے، یہ پنجاب گورنمنٹ کو بھی ہیں تھریٹس، ان کے اعلیٰ عہدیداران کو بھی تھریٹس ہیں، اس لیے انہیں کرنا پڑے گا، یہ ہمارے کہنے نہ کرنے سے فرق نہیں پڑے گا، یقیناً کریں گے آپریشن جہاں ضرورت پڑے گی۔ ٹھیک ہے، یا صاحب گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، اس بریک کے بعد، بریک کی طرف بڑھنا ہے، بریک کے بعد آتے ہیں اور دیگر موضوعات پر بھی بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
वेलकम बैक नाज़रीन। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। या सब ऑपरेशन ज़रब आज़म के हवाले से तो हम बात कर रहे हैं और पाक फौज को खराज तहसीन भी पेश कर रहे हैं। अगर सियासत के हवाले से बात की जाए तो रोज़ बरोज़ कुछ ना कुछ नया हो रहा है, और जरदारी साहब के हवाले से अगर बात की जाए तो कंट्रोवर्सी भी सामने आ रही है। जरदारी साहब अमेरिका पहुंच गए, वाइस प्रेसिडेंट से मिले, तो बहुत आप देखें कि इतनी हाइप मिल गई उनके दौरे को। एक्स प्रेसिडेंट थे, ये कोई आप 15 दिन पहले तसव्वुर कर सकती थी कि इतनी हाइप मिल जाएगी उनके दौरे को? ठीक है अयाज साहब, इसके बारे में बात करेंगे। इस वक्त वफाकी वजीर रेलवे साद रफीक मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, वो आप तक पहुंचाएंगे। ताकत का इजहार है। हमारे पास मादरे वतन पर जाने निछावर करने वाले अजीम सिपाही, पाकिस्तान के पास एक आज़ाद अदलिया है जो फैसले करते वक्त हुकूमतों के दबाव को कबूल नहीं करती, एक वाइब्रेंट मीडिया है जो हक़ाइक़ को सबके सामने लाता है। पाकिस्तानी जमहूरियत से इश्क करते हैं। इन्होंने कभी मुतलकुल अन्नानियत को और कौमों की तरह कबूल नहीं किया। 4 मरतबा आमरीयतों को उखाड़ फेंका और वोट के जरिए तब्दीली के अमल की हिमायत की। पाकिस्तानियों ने जंगों, जल्जलों, सैलाबों और हर तरह की आफात का मर्दानावार मुकाबला किया और सीना सपर रहे, कभी हिम्मत नहीं हारी। अब एक तवील अरसे से दहशतगर्दी का आसेब पाकिस्तान पर छाया हुआ है। पाकिस्तान को खुद इन्हसारी और खुशहाली की मंजिल से हम किनार करने के लिए लाजम है कि हम बतौर कौम दहशतगर्दी के इस अफरेद को जड़ों से उखाड़ फेंकें। हुकूमत पाकिस्तान ने पाकिस्तान के 68वें यौम आज़ादी को 30 रोज़ा तकरीबात आज़ादी के ज़रिए मनाने का फैसला किया है। ये तकरीबात आज़ादी मुल्कगीर सतह पे होंगी और इनमें हर शोबा ज़िंदगी के लोगों को शामिल किया जाएगा। पाकिस्तान से बाहर, पाकिस्तान के फॉरेन मिशंस के ज़रिए और पाकिस्तान कम्युनिटी के ज़रिए इन तकरीबात का इनकाद किया जाएगा इंशाअल्लाह। इनकी कुछ तफसील मैं आपकी खिदमत में बयान करता हूँ। तकरीबात आज़ादी का आगाज़ इंशाअल्लाह 1 अगस्त को बरोज़ जुमातुल मुबारक जुमा के इज्तिमाअत में पाकिस्तान और पाकिस्तान के शोहदा और पाकिस्तानियों की जद्दोजहद के हवाले से खुसूसी खुतबात और दुआओं से होगा। और 1 अगस्त ही को हम सब मिलकर इंशाअल्लाह, सब पाकिस्तानी मिलकर मुल्क भर में कौमी परचम लहराने की तहरीक का आगाज़ करेंगे। अरकान काबीना। हम बात कर रहे थे आसिफ अली जरदारी के दौरे अमेरिका के हवाले से। या साहब, आप इस हवाले से कुछ अहम इंकिशाफात कर रहे हैं? नहीं, कोई इंकिशाफ नहीं कर रहा। मैं तो आपको सिर्फ ये बता रहा हूँ कि 15 दिन 20 दिन पहले तक आप देख रहे थे कि पीपल्स पार्टी कहीं थी नहीं। हमें लग रहा था कि सारा कुछ तारुल कादरी और इमरान खान 2 बड़े स्टेक होल्डर्स हैं हुकूमत के बाद, जो सामने हैं, जो सब कुछ कर सकते हैं। फिर अचानक यूसुफ रजा गिलानी साहब उठे, कराची गए, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने बताया कि मुशर्रफ साहब के हवाले से एक डील हुई थी और PMLN भी उस पर ऑन बोर्ड थी और सारा कुछ हुआ। उस पर एक कंट्रोवर्सी शुरू हुई। फिर जरदारी साहब ने जैसे ही रखते सफ़र बांधा, शैला रजा साहब ने एक दिलचस्प बयान दे दिया। फिर उस पर एक डिबेट शुरू हो गई। वो बयान अगर ना देती तो जरदारी साहब के इस दौरे को इतनी हाइप ना मिलती। उसकी वजह ये कि जब वो गए हैं, अब हर जुबान पे ये है कि जरदारी साहब अमेरिका में हैं। अच्छा, क्यों है अमेरिका में? इसका मतलब है कि वहाँ कुछ ना कुछ हो रहा है। अच्छा, अब अगर आप गौर करें इस सारी सिचुएशन पे, तो मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि जरदारी साहब फिर मियाँ साहब को बेल आउट कर रहे हैं, इस गवर्नमेंट को बेल आउट कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि पीपल्स पार्टी कहीं गुम हुई हुई थी। इमरान खान साहब लीड ले रहे थे और जो 14 अगस्त को वो जो आज़ादी मार्च करने जा रहे हैं,
اس میں پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے بھی اپنی پارٹی سے ناراض کارکن جو ہوتا ہے نا وہ پھر کہیں کسی دوسری طرف دیکھ رہا ہوتا ہے. اب وہ گیلانی صاحب کا بیان آنے کے بعد اور اب زرداری صاحب نے جب بیان دیا میاں صاحب کے حوالے سے کہ بادشاہ نہ بنے, وہ بادشاہت کے بیان کے حوالے سے جیالہ جاگ گیا. بالکل جیالے کو لگا نہیں میری پارٹی ابھی زندہ ہے, تو اس لیے وہ جیالہ اپنی لیڈرشپ کے ساتھ ایک بار پھر وہ اس نے تعلق اپنا بنا لیا. اب وہ دوسری طرف نہیں دیکھ رہا اس سٹیج پہ, کیونکہ بنیادی طور پہ وہ بھول گیا تھا. بات تو زرداری صاحب سے شروع ہوئی تھی جب انہوں نے کہا تھا کہ آپ کو منتخب وزیر اعظم ہے, آپ بادشاہ نہ بنے, اور وہ اس کو آگے لے کے اب عمران خان صاحب چل رہے ہیں وہ بادشاہت کو کہ جی 14 اگست کو ہم بادشاہت ختم کر کے پاکستان کو آزاد نیا پاکستان بنائیں گے اور آزاد کرا دیں گے. اور نئے پاکستان کے لیے ویسے آپ نے اپلائی کر دی پاسپورٹ کے لیے؟ نہیں, ابھی تو نہیں کیا. ابھی نہیں کیا, ابھی آپ انتظار کر رہی ہیں کہ بن جائے. نیا پاکستان بنے گا پھر اس کے بعد سوچیں گے, پھر آپ سوچیں گی. بالکل, کیونکہ ابھی تک ہم جو دیکھ رہے ہیں صرف باتیں ہی سامنے آ رہی ہیں. جب تک عملی اقدامات سامنے نہیں آتے تو کیوں خام خواہ میں اپنا وقت ضائع کریں ہم. ضرورت نہیں ہے پیسے خرچ کرنے کی. بالکل ایسا ہی ہے. ایاز صاحب, پاک بھارت سیکرٹری خارجہ تعلقات بھی ہونے جو ہے ان میں بہتری کے لیے مذاکرات ہونے جا رہے ہیں. ایک بار پھر ان کے درمیان میٹنگ ہونے جا رہی ہے. اس دفعہ جو پاک بھارت خارجہ سیکرٹری بات ہوگی اس سے کوئی باہر بھی نکلے گی, کوئی ہمارے ہاتھ میں کچھ آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ اس وقت مودی سرکار کے آنے کے بعد مطلب یہ تو بالکل لگ رہا تھا کہ تعلقات کی نوعیت شاید بدل جائے گی اور یہ مذاکرات بھی شروع نہیں ہو سکیں گے. اس حوالے سے تو یہ بڑی پازیٹیو چیز ہے, پیش رفت ہے کہ 25 اگست ڈیٹ آ گئی. مطلب یہ خبریں تو آ رہی تھی کہ اگست میں ہونے والی, کل بھی چھپی, 11 دن پہلے بھی, 10 دن پہلے بھی چھپتی رہی, لیکن کل فائنلی یہ ایک سٹوری آ گئی کہ جی بات ہوگی خارجہ سیکریٹریز کی, اور ان کا جی 25 اگست کو ہم اسلام آباد میں ملاقات کریں. بالکل. اب وہ کچھ بہت سی تجاویز دیکھیں, بیک ڈور ڈپلومیسی بھی چل رہی ہوتی ہے, ورکنگ گروپس بھی کام کر رہے ہوتے ہیں مختلف ایشوز پہ, ایک ایشو پہ 4-4 6-6 لوگ دونوں طرف سے نیگوسیشنز کر رہے ہوتے ہیں, ورکیبل سلوشنز بنا رہے ہوتے ہیں. اب وہ جو کچھ چیزیں نئی سامنے آئی ہیں جن پہ غور ابھی وہ حتمی نہیں ہے, غور یہ کیا جا رہا ہے کہ یہ جو بیوروکریٹک لیول ہے, یہ سیکٹری لیول, ان میں نہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے, نہ دہشت گردی کا ایشو ڈسکس ہو سکتا ہے اس طرح سے, کیونکہ یہ بہت کمپلیکیٹڈ ایشوز ہیں اور بڑے ایشوز ہیں. اسپیشلی کشمیر تو بہت ہی بڑا ایشو ہے, تو ان میں یہ نہ رکھے جائیں یہ دو ایشوز. ابھی جسٹ تجاویز ہیں, اس پہ غور ہو رہا ہے, ابھی فائنل نہیں ہے. ابھی صرف بات چیت کو آگے بڑھانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں, مطلب یہ یہاں سے بات سلسلہ آگے بڑھے اور جب پھر فارن سیکرٹریز تک, فارن منسٹرز تک جائے تو ظاہر ہے پھر وہ تو پالیٹیشنز انوالو ہو جائیں گے. تو اس میں وہ ایشوز بھی آ جائیں, ان پہ بھی ڈسکس کر لیا جائے, تاکہ جب پرائم منسٹرز بیٹھ کے بات کر رہے ہوں سیریس ایشوز پہ, دونوں بیٹھے ہوں, ون آن ون ہو رہی ہو یا وفود کی سطح پہ ہو رہی ہو, تو پھر کسی نہ کسی کوئی پیش رفت نظر آ جائے کہیں. لیکن ابھی ہم کچھ پریڈکٹ نہیں کر سکتے. پاکستان اور انڈیا کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے ہمیشہ ایسے ہی ہوتا ہے, بڑی ہائپ بن جاتی ہے, پھر آگرہ کہیں درمیان میں آ جاتا ہے, وہ معاملات اسی طرح چلتے رہتے ہیں. چلے ایسا کچھ وقت کے لیے اگر ہم ان بڑے بڑے ایشوز کو ایک طرف رکھ دیتے ہیں, لیکن جب سے مودی حکومت بنی ہے, اس سے پہلے بھی کہا جا رہا تھا کہ مسلمانوں کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا. کچھ عرصے سے جو واقعات سامنے آ رہے ہیں, کل کا واقعہ دیکھیں جو روزہ توڑوا دیا گیا ایک مسلمان کا, پھر غلطی سے کوئی بارڈر کراس کرتا ہے, اس کو آپ مار دیتے ہیں اور پھر آپ اس کی لاش دے دیتے ہیں, اور اس کے بعد آپ اس چیز پہ نادم بھی نہیں ہوتے ہیں. یہ ایشوز نہیں ہیں, یہ بہت بڑے ایشوز ہیں. دیکھیں یہ وہاں کے مسلمان کے لیے مسائل, آج وہ ثانیہ مرزا کو تلنگانہ کا وہ انہوں نے بنایا تھا, برانڈ ایمبیسڈر بنایا, اس کے اوپر بھی تنقید آنی شروع ہو گئی, بہت تنقید ہوئی, اس پہ بہت شور مچا ہوا کہ جی پاکستان کی بہو کو آپ نے کس طرح بنا دیا. اب ثانیہ مرزا پاکستانی نہیں ہے, بالکل نہیں, وہ انڈین ہے, اور انہوں نے کہا بھی کہ حیدرآباد دکن سے میں ہوں, اور حیدرآباد دکن میں ثانیہ مرزا تو باقاعدہ وہ مجھے یاد ہے ایک دفعہ 2004 میں وہاں کے منسٹر سے بات ہوئی ثانیہ مرزا کے حوالے سے, تو انہوں نے کہا جی وہ ہماری بیٹی ہے, ہماری دھرتی کی بیٹی. مطلب اتنا زیادہ ثانیہ مرزا اور اس کے علاوہ بھی یاسر وہ اب بھی اگر کھیلتی ہیں کسی بھی پلیٹ تو وہ انڈیا کا نام بھی انہی کی نمائندگی کرتی ہیں. ہم اس بات کو یہیں سے جاری کریں گے, بریک کی طرف جانا ہے, بریک کے بعد دوبارہ گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے جوڑیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। हम बात कर रहे थे पाक भारत ताल्लुकात के हवाले से, तो अयाज साहब कहीं पर भी कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा है हुकूमतों के बदलने से भी? नहीं, वहाँ तो फ़र्क पड़ा इंडिया में क्योंकि बीजेपी को इतना बड़ा मैंडेट मिल गया और आप देख रहे हैं कि वो ये समझ रहे हैं कि चूँकि बीजेपी एक इंतहा पसंद जमात है और वो समझते हैं कि हिंदू ही सब कुछ है वहाँ। अब मुसलमानों के लिए हम ये बहुत पहले से बात कर रहे थे कि अगर बीजेपी को इस तरह का मैंडेट मिलेगा तो मुसलमानों के लिए मुश्किलात बढ़ेंगी। बिल्कुल। और हम रोजाना की बुनियाद पे देखते हैं कि कहीं ना कहीं ऐसा वाकया होता है कि जो मुसलमानों को एहसास दिलाया जाता है कि वो शायद कहीं गलत जगह रह रहे हैं। ये अल्टीमेटली ये इंडिया के लिए भी चीज ठीक नहीं है, इंडिया के लिए बहुत नुकसानदेह होगी। उसकी वजह ये होती है कि जब आप मुसलमान वहाँ कम नहीं है, मुसलमान अगर अक़लियत में हैं तो सबसे बड़ी अक़लियत है, उतने ही मुसलमान इंडिया में भी हैं जितने पाकिस्तान में पूरे एक मुल्क में हैं, तो ये बड़े मसाइल पैदा होंगे इनके लिए, बीजेपी के लिए भी और इंडिया के लिए भी मसाइल पैदा होंगे। ठीक है यार साहब, एक लाइव कॉलर ने हमें ज्वाइन किया है, मेजर रिटायर्ड हैं हमारे साथ, उनको भी शामिल करेंगे। क्या पूछना चाहेंगे हुसैन साहब आप? हेलो जी, बड़ी मेहरबानी आपकी। अयाज खान साहब, मैं आपसे एक बड़ा सीधा साधा सवाल पूछने लगा हूँ कि पहली बात तो कुछ मैं आपकी डिस्कशन और तबसरों के जरा पीछे जरा जाने की मुझे इजाजत दें, माजरत चाहूंगा मैं। मुझे ये बताएं कि ये जो ऑपरेशन हो रहा है इस वक्त वजीरिस्तान में, आप ये हालिया हमने यहाँ ये जगह जीत ली, ये यहाँ जगह फतह कर ली, आप क्या समझते हैं कि ये जितनी फैक्ट्रीज पकड़ी जा रही हैं ये वो फैक्ट्रीज हैं जो पाकिस्तान में काम तखरीबकारी में इस्तेमाल हो रही थी? नहीं, ये मेजॉरिटी वो फैक्ट्रीज हैं जो अपने मुल्क को आजाद करने के लिए अफगानिस्तान में मुजाहिदीन लड़ रहे हैं। ये उनकी सपोर्ट में असला यहाँ से बंद कर जाता था क्योंकि वहाँ कोई ऑर्डिनेंस फैक्ट्री नहीं है। यहाँ के जो तखरीबकार हैं ये बेसिकली पॉपी ग्रोअर्स और हेरोइन स्मगलर्स हैं जिन्होंने अपने लाहौर, कराची, हर जगह छोटी छोटी जगह एमोनियम नाइट्रेट नहीं है ये खाद, इससे ये अपना असला बनाते हैं। बेसिक इंग्रेडिएंट उसका ये है। अब मुझे ये बताएं कि वो ये आपके इस हमारे इस एक्शन से जो अफगानिस्तान में जहाद का मामला शुरू है, क्या उस पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा? नंबर एक। नंबर दो, अगर ये इसमें हमारे कियानी साहब ने जो पहले कमांडर इन चीफ थे उन्होंने इसको ना कर दी थी कि मैं नहीं करूंगा ऑपरेशन, वो बहुत दूरदर्श इंटेलेक्चुअल आदमी था। ये हमें बहुत शुक्रिया मेजर रिटायर्ड हुसैन साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आपके अपने ख्यालात हैं, आपके ख्याल में ये जो कुछ हो रहा है ये सिर्फ अफगानिस्तान के लिए हो रहा था, तो मेजर साहब यहाँ जो खुदकुश हमले होते रहे, जहाँ जो इतने धमाके हुए, इतने लोग मर गए, वो किसने मार दिए? आगे ये पॉपी ग्रोअर्स ने मार दिए, ये हेरोइन के स्मगलर्स ने मार दिए। अजीब बात है, मतलब मेरी समझ से बाहर है कि कियानी साहब को आप खराज तहसीन पेश कर रहे हैं, उन्होंने बड़ा अच्छा किया। मैं समझता हूँ कि कियानी साहब ने डिले करके ये हमारे लिए मसाइल पैदा किए थे और इस पे मेजॉरिटी मुत्तफिक भी है। बहरहाल अपना आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, हम इससे इत्तफाक, मैं तो कम से कम इससे इत्तफाक नहीं करता। चलिए अयाज साहब, हम दोबारा मौक़िफ़ की तरफ ही आते हैं। हम बात करें पाक भारत मुज़ाकरात के हवाले से, तो अयाज साहब एक और भी बहुत अहम इशू है कि जब भी हम देखें सियालकोट पर लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जी की जाती है और बिला इश्तियाल फायरिंग की जाती है, इस हवाले से भी तो गुफ्तगू होनी चाहिए, इसको भी अच्छा, ये हुआ है कल, लेकिन बदकिस्मती से उधर से हुआ है, इधर से होना चाहिए था, उधर से हुआ है कि जी लाइन ऑफ कंट्रोल पे जो खिलाफ वर्जी हो रही है उस पे बात तो हुई है लेकिन उस तरफ से हुई है, तो जाहिर है जब ये बैठेंगे सेक्रेटरी खारजा, अगर उस तरफ से बात हुई है, यहाँ पर नुकसान हमारा हो रहा है, तो हम किरदार के हवाले से इतने कमजोर हो चुके हैं कि हमारा अगर नुकसान होता है हम उस पर आवाज भी नहीं बुलंद कर सकते। हम नहीं करते। आप देख रही हैं सक्सेसिव गवर्नमेंट्स क्या कर रही हैं, यही तो कर रही हैं कि इंडिया के साथ ताल्लुकात ठीक करने के चक्कर में आप अपना नुकसान हर चीज बर्दाश्त कर रहे हैं। आप कहते हैं ठीक है कुछ नहीं होता, जो कह रहे हैं वो कोई नहीं, बड़ा भाई है। अब आपने बड़ा भाई मान लिया। इस चीज को तब भी फॉलो करें कि जब आपको रत्ती बराबर भी कोई फर्क दिखे, जब आपको फर्क ही नहीं दिख रहा तो आप इस चीज को कैसे कंटिन्यू कर सकते हैं? ये सोचने वाली बात है, ये हमारी एस्टेब्लिशमेंट के भी सोचने की बात है, हमारी गवर्नमेंट के भी सोचने की बात है। हम बिल्कुल इसके मुखालिफ नहीं कि इंडिया के साथ ताल्लुकात आपके बेहतर ना हो, आप ताल्लुकात उनके साथ बेहतर करें, ठीक करें। उसकी वजह ये कि दो हमसायों में अगर ताल्लुकात अच्छे होंगे तो वो फिजा एक इलाकाई फिजा भी अच्छी होती है
اور پروگرس کے موقع ملتے ہیں دونوں ممالک کے لیے اچھا ہوتا ہے, دونوں ممالک کے لیے, اوور آل پورے خطے کے لیے. ظاہر ہے اس خطے میں پاکستان اور انڈیا ہی مین اسٹیک ہولڈرز ہیں نا, اگر ان کے تعلقات ٹھیک ہو جائیں گے تو باقی آٹومیٹکلی چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں. چائنا کے ساتھ تو ظاہر اب نہ انڈیا مقابلہ کر سکتا ہے, وہ جو مرضی سمجھتے رہیں, نہ ہی ہم کر سکتے ہیں, لیکن یہاں انڈیا اور پاکستان دو میجر فیکٹرز ہیں, ان کے تعلقات آپس میں ٹھیک ہو جائیں تو معاملات خاصے بہتر ہو سکتے ہیں. کوشش تو پھر دونوں طرف سے ہونی چاہیے نا, یک طرفہ کوشش تو نہیں ہونی چاہیے. تو ہو ہی نہیں سکتی نا, اس میں تو پاسبلٹی نہیں ہے. دیکھیں مودی صاحب نے میاں صاحب کو انوائٹ کیا تھا, انہوں نے ایک اچھا جیسچر دکھایا, یہ چلے گئے, لیکن پھر کیا ہوا؟ لیکن انہوں نے جو کیا اس کے بعد جو ان کو چارج شیٹ دی, شو کاز نوٹس دیا, اور وہ بڑی افسوسناک صورتحال تھی, وہ ہمارے لیے برداشت نہیں کی جا سکتی تھی, لیکن اس کے باوجود ہماری گورنمنٹ نے کر لیا. تو سرتاج عزیز صاحب نے ضرور نیکسٹ ڈے کچھ وہ جو میڈیا سے بات کرتے ہوئے کچھ ایسی باتیں کی جو انڈیا کے لیے کنٹروورشل تھیں, وہ انڈیا سے وہاں پہ شور ہونا شروع ہوا, کیونکہ وہ تو سمجھ رہے تھے کہ ہم نے جو پوائنٹ سکور کرنا تھا کر لیا, تو وہیں تک رہنی چاہیے تھی بات. لیکن بہرحال پرائم منسٹر کی لیول پہ ہمیں اس پہ کوئی ایسی چیز نہیں آئی. انہوں نے یہ کہا, اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا ایک خط بھی لکھا تھا انہوں نے شکریہ کا کہ جی آپ نے مجھے بلایا تھا, پھر اس کا جوابی خط آیا مودی صاحب کی طرف سے. تو ایاز صاحب جو وہاں پر ہو رہے ہیں مسلمانوں کے لیے, جس طریقے سے وہاں پر مذہب کے اوپر وار کیا جا رہا ہے, زبردستی روزے توڑوائے جا رہے ہیں لوگوں کے, مذہبی آزادی کو سلب کیا جائے, ختم کیا جا رہا ہے, یہاں پر ان کی حکومت کا, مودی حکومت کا کیا کردار بنتا ہے؟ ان کی طرف سے تو مذمت بھی نہیں آئی ہے, وہ تو بات کرنے کو تیار نہیں ہے. دیکھیں مودی حکومت, مودی صاحب کو یہ دیکھنا پڑے گا, ظاہر ایک اسٹرینتھ ہے, فورس ہے, جنہوں نے آپ کو ووٹ دیے, آپ نے اپنا ایک فیس ایسا بنایا ہوا تھا انتہا پسندی کا, اسی پہ آپ کو ووٹ پڑا نا, تو اب مودی صاحب کے لیے تو بڑا مشکل ہوگا ان چیزوں کو کنٹرول کرنا, کیونکہ ظاہر ہے وہ ووٹ بینک آپ کا متاثر ہوتا چلا جائے گا جیسے جیسے آپ ان پہ ہاتھ ڈالتے جائیں گے, آپ کے لیے مسائل بڑھتے جائیں گے. لیکن یہ مسئلہ بہت بڑا ہوگا, الٹیمیٹلی یہی سب سے بڑا مسئلہ ہوگا اگر اس طرف توجہ نہ دی مودی صاحب نے, وہ ان کو دینی پڑے گی. عبدالجبار ہے ہمارے ساتھ, ان کو بھی شامل کریں گے, کیا پوچھنا چاہیں گے آپ؟ یاز خان صاحب سے میرا سوال ہے, عبدالجبار شاکر بول رہا ہوں خوشاب سے. جناب, اگر بارڈر پر سرحد پر گولی چلتی رہی تو پاک بھارت خارجہ سیکٹری کا خطاب نتیجہ سے ہو سکتے ہیں؟ جی بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تو ورکنگ باؤنڈری پہ تو معاملات چلتے رہتے ہیں, تو خاصی مدت سے ہو رہے ہیں. خارجہ سیکٹری مذاکرات پہ اس کا اثر نہیں پڑنا چاہیے. وہ تو اب یہاں تک بات ہوتی ہے کہ اگر خدا نہ خاصہ کوئی دہشت گردی کا بہت بڑا واقعہ ہو جائے تب بھی مذاکرات نہیں رکیں گے, تو اس سے تو فرق نہیں پڑے گا خارجہ سیکٹری مذاکرات پہ میرے خیال میں. اچھا ایاز صاحب, گفتگو کے سلسلے کو بڑھائیں گے, ہمیں بریک کی طرف جانا ہے, بریک کے بعد آپ کو جوائن کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ایاز صاحب تھوڑا سا ذکر اگر ہم کرکٹ کے حوالے سے بھی اور کھیل کے حوالے سے کر لیں, آپ نے کہا تھا کہ نجم سیٹھی اور پی سی بی لازم و ملزوم ہے, لیکن اب نجم سیٹھی بیک پہ آ رہے ہیں, کیا بنے گا پی سی بی کا؟ نہیں ہوا کیا اس دن سپریم کورٹ میں ثاقب نثار صاحب نے کوئی سوال ایک پوچھا ہے, اور اس کے بعد سیٹھی صاحب کہتے ہیں کہ جی میں تو الیکشن لڑوں گا ہی نہیں. بڑی مایوسی کی صورتحال تھی میرے لیے. تو میں تو سمجھ رہا تھا کہ اب جب تک کم از کم نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ ہے تب تک تو وہ چیئرمین پی سی بی رہیں گے, اور ابھی تک تو خیر وہ اس موڈ میں تو ہیں. کل بھی آپ نے دیکھا ڈومیسٹک جو چینجز کی ہیں کرکٹ میں انہوں نے, وہ میرے خیال میں اب ان کو اس طرح کی چینجز تو اب چھوڑ دینی چاہیے. ٹھیک ہے, اب اس کو نئے چیئرمین کے لیے چھوڑ دینا چاہیے. اگرچہ گورننگ بورڈ کے ممبر تو وہ رہیں گے, لیکن ایک بات ہے, ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے فیصلہ انہوں نے ٹھیک کیا اسٹیپ ڈاؤن کرنے کا, جی اب میں الیکشن نہیں لڑ رہا. یہ میرے خیال اس چیز کی تو ضرور تعریف کی جانی چاہیے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کہیں ان کو پی سی بی کے چیئرمین سے کوئی بڑا عہدہ ملنے والا ہو؟ وہ کہیں آپ ملک سے باہر جانے کی اس کے بعد کوشش کریں گی, امریکہ کا نام لے لیں گی, کوئی سفارت کا لے لیں گی, لیکن آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ابھی کوئی ایسی صورتحال ہے, میرا نہیں خیال کوئی اس طرح کی بات ہے. ابھی وہ گورننگ بورڈ کے ممبر رہیں گے پی سی بی کے, اس کے بعد دیکھیں شاید کسی موقع پہ یہ بھی پاسبل ہو جائے, لیکن اس سٹیج پہ تو نہیں. ٹھیک ہے. اچھا آپ کہہ رہے تھے کہ ڈومیسٹک انہوں نے چینجز کی ہیں, اور پی سی بی کے نجم سیٹھی صاحب بھی کہتے ہیں کہ میں نے پاکستان کی کرکٹ کو ایک روشن مستقبل دینے کے لیے جس حد تک تبدیلی ممکن تھی وہ تبدیلی کی ہے. تو کیا انہوں نے جو تبدیلیاں کی ہیں وہ پاکستان کرکٹ کو روشن مستقبل دے سکے گی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ تبدیلیاں ہر جو انڈیویجول ہوتا ہے وہ اپنی حساب سے چیزیں چینج کر رہا ہوتا ہے. یہ جو ہمارے اداروں کی ٹیمیں
محکموں کی ٹیمیں جن کو کہا جاتا ہے, کیونکہ عمران خان بڑی مدت سے اس پہ تنقید کیا کرتے تھے, کیونکہ ان کا خیال یہ کہ کمپیٹیٹو کرکٹ کے لیے سٹیز کے درمیان ہونی چاہیے. یہ ایسوسیشنز ہوتی ہیں, جیسے لاہور ورسز کراچی جب میچ ہوتا ہے, یا ملتان ورسز رحیم یار خان, یا کہیں کوئٹہ ورسز پشاور ہو رہا ہو, تو ظاہر ہے اس میں ایک اور طرح سے وہ ایک ولولہ ہوتا ہے, جوش ہوتا ہے پلیئرز میں, تو اس طرح سے ہونا چاہیے. وہ خیر یہ نہیں کر پائے, کیونکہ محکمانہ ٹیمیں اگر بالکل ختم کر دی جاتی ہیں تو پلیئرز جو ہمارے بیچارے ڈومیسٹک کرکٹ کھیلتے ہیں سر, وہ تو بالکل ان کے پلے کمانے کے لیے کچھ تھا ہی نہیں. ظاہر اگر آپ فل ٹائم کرکٹ کھیل رہے ہیں سر تو آپ کو پیسوں کی ضرورت ہے. یہ 5,000 شاید وہ انڈر 15 یا انڈر 16 کے لیے انہوں نے پلیئرز کو مقرر کییں گے, وہ بھی اچھی چیز ہے, چیزیں اچھی ہیں, لیکن میرے خیال میں اب ان کو ان چیزوں سے ہٹ جانا چاہیے. اب نئی مینجمنٹ کو آنے دینا چاہیے, نئے چیئرمین آئے الیکٹ ہو کے, اور پھر وہ آ کے یہ چینجز کریں تو وہ زیادہ بہتر ہے, میرا یہ خیال ہے. تو جو نیا قانون بنایا اس کے اوپر عمل درآمد ہوتا دکھے گا آپ کو؟ نہیں, ظاہر ہے اس کے تحت الیکشنز بھی ہوں گے, وہ تو سارا سلسلہ اس کے تحت چلے گا, لیکن جب نئی مینجمنٹ آئے گی اس کے بعد پھر وہ دیکھے گی, اپنے طور پہ تبدیلیاں کرے گی. تبدیلیوں کے لیے ظاہر اسی طرح تو نہیں کر سکتے نا اب, وہ تو ظاہر ہے آپ کے لیے کوئی قانونی طریقہ ہوتا ہے اس میں کہ اتنے یہ. اچھا, گورننگ بورڈ جو ہے نا یہ بڑا اسٹرانگ, جو مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ یہ بڑا اسٹرانگ ہو جائے گا. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ بیلنس آؤٹ نہ ہو جائے کہ سیٹی صاحب چیئرمین نہیں رہے تو گورننگ بورڈ کے چیئرمین سے زیادہ اسٹرانگ ہو جائے, اور چیئرمین کے پلے کچھ نہ ہو, تو وہ بھی مسائل پیدا ہوں گے. لیکن یہ ہے کہ چیئرمین کو سیٹی صاحب نے خود بھی چکے یہ چاہتے بھی تھے کہ مجھے پاورز بھی ہونی چاہیے, اور اس حوالے سے انہوں نے کچھ چیزیں, ہم نے تنقید بھی بہت کی, لیکن ہم نے دیکھا ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کچھ چیزیں انہوں نے ٹھیک بھی, پازیٹیو بھی ہوئی, ان کا فائدہ بھی ہوا, اور اللہ کرے کہ ان کا فائدہ کے حوالے سے سب کے سامنے بالکل اچیومنٹس وہاں انہوں نے لی وہ ہے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے یاسر صاحب, اور جو تبدیلیاں کی گئی ہیں اور ہو رہا ہے, امید ہے کہ وہ دیر آئند بھی رہے. ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا, آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.